السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما. اچھا تجوید کے وقت ہمارے جو باڈی جو پوسچر ہے ہمارا ہمیں بالکل سٹریٹ بیٹھنا ہے، ٹیک نہیں لگانا ہے تاکہ لنگس کو زیادہ سے زیادہ ہوا اندر لینے کی جگہ مل سکے، پھیلنے کی جگہ مل سکے اور ہماری سانس جلدی نہ ٹوٹے اور ہم مخارج صحیح طریقے سے ادا کر سکیں، ٹھیک ہے نا؟ تو چلے ہم اب اس کو پڑھتے ہیں. ہمارا لیسن جو ہے ب ہ الف، جو لیٹر جو ہے وہ دو لیٹر سے مل کر بنا ہے، اس کے حجوں میں دو لیٹر سے وہ دو کاؤنٹ کھینچا جائے گا، اور جو تین سے مل کر بنا ہے تو اسے چار کاؤنٹس کھینچیں گے، ٹھیک ہے؟ ب ہ الف، ب ہ میم، دال، ذال، یہ تین تین سے مل کر بنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس میں ہم نے فور فور کاؤنٹس کھینچنے. جیم، دال، ٹھیک ہے؟ جیم بھی فور اینڈ دال بھی فور. خو، ذال، خو دو لیٹر سے مل کر بنا ہے، ہونٹ نہیں اٹھیں گے اور زبان کی جڑ اٹھے گی. خو، ذال، رو، ز، رو، جیم، رو. رو کے میں نے ہمیشہ بتایا کہ این ار، این ار، جب زبان کے پتلے کنارے طرف اللسان اوپر جائیں گے اور جہاں گم رج ہے، نرم مسوڑا، ٹھیک ہے، گم رج کے اینڈ کو لگے گا تو وہاں پہ ہمارے پاس، اور پھر لگنے کے بعد، ٹھیک ہے، مخرج پہ لگنے کے بعد بڑی نرمی سے لگائیں گے، وہاں طرف لسان کی طرف، اندر کی طرف مڑے گی، اوپر تالو کی طرف، ٹھیک ہے، جو اوپر ہمارا تالو اس کی طرف کا حصہ، وہاں جا کے وہاں طرف لسان، یہ دیکھیں، یہ بڑے آرام سے، یہ سمجھے یہ ہمارا گم رج ہے، یہاں زبان ہماری لگی اور یوں یہ زبان یوں ٹرن ہو گئی تھوڑی سی، ٹھیک ہے؟ اس میں کیونکہ انحراف بھی ہے اور تقریر بھی ہے تو ہم نے واضح کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ رو، این ار، رو، ز، رو، جیم، رو، خو، ز، یا، رو، ت، ز، سین، شین. تھوڑی سی نون کی آواز ایک کاؤنٹ کے لیے چلے گی، ٹھیک ہے؟ خود سے نہیں چلائیں گے کہ ہم نے ڈیڑھ چلا دی، دو چلا دی، کیونکہ سین کو کھولا تو ہمیں ایک ساکن ملا تو بس اتنی آواز چلے گی، ٹھیک ہے؟ اس میں توسط بھی ہے نون میں، لام نون جو ہے، لین عمر، لام نون، عین میم، را میں توسط ہے، ٹھیک ہے؟ جب وہ ساکن ہوتے ہیں تو وہ واضح ہوتے ہیں. سین، شین، شین، لام، سین، لام، صاد، صاد. اور قلقلہ واضح کریں، خوبصورت ہونا چاہیے. اد، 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 ضاد، ضاد، طو، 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 ضو، ضو، وہ. آواز موٹی ہونی چاہیے، اطباق ہے اس کے اندر، زبان لپٹتی ہے تالو کے ساتھ، ہونٹ نہیں اٹھیں گے، ٹھیک ہے؟ صاد، ب، صاد، ب، طو، ب، ضاد، الف، و، الف، و، الف، ضاد، الف، و، الف، ٹھیک ہے؟ تو اسے بہت اچھے سے پریکٹس کریں انشاءاللہ، تو جب میں کل آپ لوگوں سے سنوں تو بہت اچھے سے آپ لوگ مجھے بتا سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.